अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायती रहम करने वाला है। नाज़रीन, आज की मैं इस वीडियो में आपको हीरे यानी डायमंड के बारे में तफसीली मालूमात पहुँचाऊँगी। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊँगी कि तारुफ और तारीख डायमंड की क्या है, उसके अलावा इसके ख्वास के मुतालिक कोहिनूर हीरा क्या है, कौन कौन से अफराद हीरा पहन सकते हैं, इसके अलावा नाज़रीन हीरा पत्थर कहाँ पाया जाता है और असली हीरे की पहचान और ख़रीद कैसे की जाए, और उसके अलावा नाज़रीन हीरे के असरात बिल्लिहाज रंग और पहनने की तरकीब भी और हीरे के फ़वाइद भी आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। वीडियो का आगाज़ करती हूँ। नाज़रीन, डायमंड जिसे उर्दू में हीरा और अरबी में अलमास कहा जाता है, किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। ये दुनिया का महंगा, खूबसूरत और इंतहाई कीमती पत्थर है। नाज़रीन, हीरे का अगर तारुफ बयान करें तो डायमंड जिसे उर्दू में हीरा और अरबी में अलमास कहा जाता है, किसी भी तारुफ का मोहताज नहीं, जैसा कि अभी मैंने आपको बयान किया है। नाज़रीन, लफ्ज डायमंड कदीम यूनानी लफ्ज एडमास से अखज़ किया गया है, जिसके मायने हकीकी, नाकाबिले तब्दील और मजबूत और खालिस शय के हैं। नाज़रीन, डायमंड स्टोन तमाम पत्थरों का बादशाह कहलाता है। डायमंड के ज़खायर बहुत सदियों पहले हिंदुस्तान में दरियाए कृष्णा, पनार और गोदावरी के पास मिले थे। कहा जाता है कि ये पत्थर तकरीबन 6000 साल पहले से ही हिंदुस्तान में मजहबी अमूर और कुंदाकारी के औजार में इस्तेमाल होता आ रहा है। हीरे की जदीद तराश और पॉलिशिंग तकनीक की वजह से 19वीं सदी से लेकर अब तक इसकी तलब और रसीद में बढ़ती जा रही है। आमतौर पर यह पत्थर बेरंग, भूरे, गुलाबी, आसमानी रंग में पाया जाता है। इसके साथ ही सफेद, मल्टाई, सुर्ख रंग में भी दस्तयाब है। नाज़रीन, गुलाबी डायमंड सबसे कीमती और नायाब पत्थर है। हीरा कुदरती तौर पर सतह जमीन से 100 मील नीचे इंतहाई दर्जा हरारत और दबाव में तैयार होता है। आतिशफशां की वजह से जमीन की सतह के करीब आ जाता है। नाज़रीन, और कदीम हिंदुस्तानी इस पत्थर का इस्तेमाल मजहबी मूर्तियां बनाने के लिए इस्तेमाल किया करते थे, जबकि आजकल इस कीमती पत्थर को बनाओ, संगार और आराइश और ज़ेबाइश के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। नाज़रीन, अगर इसके ख्वास की बात करते हैं तो आतिशी चमक धमक रखने वाला ये पत्थर कार्बन की सख्त तरीन कुदरती मादी किस्म है। इंतहाई दर्जा हरारत 4090 सेंटीग्रेड या 7362 फ़ारेन पर ही पिघलता है, क्योंकि ये बहुत ही पायदार होता है। नाज़रीन, डायमंड के सख्त पन का मोस्किल 10 और कसाफत 3 से 5 तक 3 से 53 ग्राम फी क्यूबिक सेंटीमीटर है। ये कुदरती मादनियात में से किसी भी चीज से 58 गुना सख्त हो सकता है। नाज़रीन, डायमंड वाहद पत्थर है जो कि सिर्फ एक एलिमेंट कार्बन 95 से 99% से बनता है, इसलिए इसका कीमियाई फार्मूला C है। डायमंड का क्रिस्टल स्ट्रक्चर आइसोमेट्रिक है। ग्रेफाइट भी सिर्फ कार्बन से ही बनता है, लेकिन इसकी तश्कील और क्रिस्टल साख्त बहुत मुख्तलिफ है। ग्रेफाइट इतना नरम है कि आप इसे लिख भी सकते हैं, जबकि डायमंड इतना सख्त कि आप इसे सिर्फ दूसरे डायमंड से ही रगड़ सकते हैं। अब नाज़रीन, आपको ये बता दूं कि कोहिनूर हीरा क्या है। नाज़रीन, इस वक्त दुनिया के सबसे महंगे और नायाब हीरे का नाम कोहिनूर है, जो कि इस वक्त मलका बरतानिया की मलकियत है। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक इस हीरे की मालियत 10,000 अरब रुपए है। ये हीरा जंगे आज़ादी से पहले मुसलमानों की मलकियत था। बाद में अंग्रेज इसे अपने साथ बरतानिया ले गए। नाज़रीन, अब मैं आपके साथ ये शेयर कर लेती हूँ कि कौन कौन से अफराद हीरा पहन सकते हैं। नाज़रीन, डायमंड स्टोन ज़ोहरा सितारा की नुमाइंदगी करता है। इस पत्थर का पैदाइशी महीना अप्रैल है और इसके लिए अप्रैल में पैदा होने वाले अफराद इसे पहन सकते हैं। बुर्ज हमल वालों पर ये पत्थर इंतहाई साद असरात मुरतब करता है। इसके अलावा ये बुर्ज असद और बुर्ज मेज़ान के हामिल अफराद के लिए भी मुबारक समझा जाता है। नाज़रीन, हीरा पत्थर कहाँ पाया जाता है? नाज़रीन, तकरीबन दुनिया का 49% हीरा वस्ती और जनूबी अफ्रीका से निकाला जाता है। कनाडा, इंडिया, रूस, ब्राजील और ऑस्ट्रेलिया में भी हीरे के ज़खायर मौजूद हैं।
اس کے ساتھ ہی کچھ امریکی ریاستوں میں بھی ہیرے کے ذخائر موجود ہیں۔ پاکستان میں اسلام آباد میں موجود مرگلہ پہاڑی پر ہیرے کے بڑے ذخائر کی موجودگی کے شواہد ملے ہیں۔ ناظرین، اصلی ہیرے کی پہچان اور خرید کیسے کی جائے؟ ڈائمنڈ کا استعمال زیورات سازی کے علاوہ اسٹرولوجی نقطۂ نظر سے بھی ہوتا آ رہا ہے۔ بہت سے لوگوں کو علم نجوم کے فوائد حاصل کرنے کے لیے ڈائمنڈ پتھر پہننے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ ناظرین، علم نجوم کے مقصد کے لیے ناظرین، اصلی ہیرا اگر گرم پانی میں رکھا جائے تو پانی ٹھنڈا ہو جاتا ہے، اور اگر اس پتھر کو پگھلے ہوئے گھی یا مکھن میں ڈال دیں تو گھی یا مکھن جم جائے گا، خواہ روم ٹیمپریچر ہی کیوں نہ ہو۔ اندھیرے میں جگنو کی طرح چمکتا ہے۔ اگر روشنی کی کرن گزاری جائے تو یہ شعاع کی صورت میں ہی باہر آئے گی، پھیلے گی نہیں۔ اصل ڈائمنڈ کو اگر ہاتھ سے چھوا جائے تو اس کی سطح ہموار ہوتی ہے اور کوئی ناموار لکیر یا جوڑ محسوس نہیں ہوتا۔ اصل ڈائمنڈ آسانی سے نہیں ٹوٹ سکتا، اسے صرف ڈائمنڈ سٹون سے ہی کاٹا جا سکتا ہے۔ روشنی میں اس سٹون کو قریب سے دیکھنے پر ایک یا دو سیاہ انتہائی چھوٹے دبے نظر آئیں گے جو کہ کاربن کے ذخائر کی وجہ سے ہوتے ہیں، اور یہ تمام ڈائمنڈ سٹون میں پائے جاتے ہیں۔ اگر کوئی ایسا سیاہ دبا نہ ہو تو سمجھ لیں کہ یہ کوئی عام سا نگ ہے۔ کبھی بھی ڈائمنڈ نہ خریدیں جو مدھم، پھیکا یا اندرونی طرف سے دھندلا دکھائی دے۔ اگر پتھر میں کوئی دراڑ، سرخ یا زیادہ سیاہ دبے دکھائی دے تو بھی اسے ہرگز نہ خریدیں، کیونکہ اسے پہننے سے منفی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ آپ اس پتھر کی شناخت کے لیے اپنی کسی جیولر کی لیب میں بھیج سکتے ہیں اور وہاں سے اس پتھر کے اصل ہونے کی سند بھی وصول کر سکتے ہیں۔ جب بھی آپ نایاب پتھر خریدنے کا ارادہ کریں، اسے ہمیشہ تسلیم شدہ ڈیلر سے ہی بما رسید خرید فرمائیں اور اس رسید کو اپنے پاس محفوظ رکھیں۔ اب ناظرین، بات کرتے ہیں ہیرے کے اثرات باللحاظ رنگ۔ ناظرین، شاہی لوگوں یا حکمرانوں کو گلابی ڈائمنڈ پہننا چاہیے۔ عام لوگوں کو معاشرے میں اپنی حیثیت پر منحصر دوسرے رنگ کے ڈائمنڈ پہننے چاہیے، ورنہ منفی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ اساتذہ، سائنسدان اور کہن کو سفید بے رنگ ڈائمنڈ پہننا چاہیے، کیونکہ سفید رنگ ان کی ذہنی صلاحیتوں اور سوچ کو جلا بخشتا ہے۔ تاجروں، بینکروں اور کسانوں کو پیلے رنگ کا ڈائمنڈ پہننا چاہیے، کیونکہ یہ ان کے حساب و کتاب کے مسائل سے متعلق درست فیصلہ کرنے کی صلاحیت کو بڑھاتا ہے۔ نیلا اور سیاہ ہیرا خادموں، مزدوروں اور مشکل دستی کام کرنے والوں کے لیے مخصوص ہے، کیونکہ یہ ڈائمنڈ ان کے اندرونی اور جسمانی قوت کو بڑھاتا ہے۔ اب ناظرین، آپ کے ساتھ یہ شیئر کر لیتی ہوں کہ ہیرے کو پہننے کی ترکیب کیا ہے۔ ناظرین، ہیرے کو پہننے میں بہت ہی احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ اس کو غلط وقت اور غلط انگلی میں پہننے سے نقصان کا بھی اندیشہ ہے۔ ناظرین، بہتر ہوگا کہ اگر آپ اپنے جو علم نجوم جانتا ہو اسے مشورہ کریں کہ آپ کتنے کیرات کا ہیرا پہن سکتے ہیں۔ یہ پتھر بروز جمعہ سورج طلوع ہونے سے پہلے سونے کی انگوٹھی میں جڑوا کر انگوٹھی والی انگلی یعنی رنگ فنگر میں پہننا چاہیے۔ آپ اسے گلے میں بھی پہن سکتے ہیں۔ ڈائمنڈ ایک طاقتور پتھر ہے، اس لیے پہننے سے پہلے مناسب ہوگا کہ اگر آپ اسے 3 دن تک اپنے تکیے کے نیچے رکھ کر سوئیں، اگر آپ کو کوئی برے خواب نہ آئیں تو مطلب واضح ہو جائے گا کہ یہ پتھر آپ کے لیے ساد ہے یا کہ نہیں۔ ناظرین، ہیرے کے فوائد آپ کو بیان کر دیتی ہوں۔ ناظرین، یہ مزاج میں مثبت تبدیلیاں لاتا ہے، یہ بہت ہی طاقتور پتھر ہے اور جلد ہی نتائج دیتا ہے۔ یہ خوش قسمتی، کامیابی، شہرت، خوشحالی لانے کا باعث بنتا ہے۔ اس پتھر کا پہننا فضیلت اور شاد کا باعث بنتا ہے۔ توانائی، عزم و ہمت اور کچھ حاصل کرنے کا جنون اس پتھر کے پہننے والے کو ضرور حاصل ہوتا ہے۔ مکمل ذہنی، جسمانی اور روحانی ہم آہنگی پیدا کرنے کا باعث بنتا ہے، جنسی طاقت بڑھانے کا باعث بنتا ہے، اور اس کے علاوہ جنسی بیماریاں دور کرنے میں بھی معاون ہوتا ہے۔ جلد کی بیماریوں اور نیند نہ آنے میں بھی اس استعمال فائدہ پہنچاتا ہے۔ ناظرین، ڈائمنڈ پتھر منفی اور مثبت دونوں طرح کی لہریں رکھتا ہے۔ اس کو پہننے والے کو عورت اور اولاد کا سکھ ملتا ہے، دھن، دولت اور جائیداد میں ترقی ملتی ہے۔ ناظرین، یہ جنسی ہارمون پیدا کرتا ہے اور شوگر کو قابو کرنے کا بھی باعث بنتا ہے۔ ہیرا آج کل آنکھوں کے علاج کے طور پر الٹرا وائلٹ شعاع میں بھی استعمال ہو رہا ہے۔
ہیرے کی حفاظت کیسے کی جائے؟ ناظرین، ہیرا بہت ہی نادر اور نایاب پتھر ہے۔ آج کے دور میں کوئی پتھر بھی ہیرے کا ثانی نہیں ہے۔ اس کی حفاظت کا بھی خاص خیال رکھنا چاہیے تاکہ اس کی چمک دھمک برقرار رہے۔ ڈائمنڈ سٹون کی چمک دھمک برقرار رکھنے کا انتہائی مفید اور آسان طریقہ یہ ہے کہ ایک چھوٹا سا برش لیں اور اسے صرف ملے پانی میں ڈبو کر اس ہیرے پر ملیں۔ اگر یہ انگوٹھی وغیرہ میں جڑا ہو تو اس انگوٹھی پر بھی اس برش کو رگڑیں۔ ہیرا بالکل شفاف دکھائی دے گا۔ ناظرین، یاد رکھیں کہ ہیرا چکنائی کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ اگر اسے چکنائی لگ جائے تو آسانی کے ساتھ اترتی نہیں ہے، اس لیے اس کو چکنائی اور تیل وغیرہ سے بچا کر رکھیں۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔